बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सबसे पहली इबादत ये है कि इंसान मुसीबत में सब्र करके अल्लाह पाक से मदद का मुंतज़िर है। खाने के बाद नींद का आना सेहतमंद होने की निशानी है। खाना खाने के बाद तकरीबन 100 कदम पैदल चलना चाहिए। इससे आपका पेट ठीक रहेगा, ज़िंदगी भर पेट बाहर नहीं आएगा। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से याददाश्त तेज़ हो जाती है, मैदा तंदुरुस्त रहता है। रोज़ाना सूखी मेथी का कावा पी लेना मुफीद है। शैम्पू वाले पानी से गाड़ का फ़र्श धोने से फ़र्श बेहतरीन चमक जाता है। आयतल कुर्सी रोज़ाना पढ़ने से भूलने की बीमारी ख़त्म हो जाती है। खाली पेट ज़्यादा ठंडा पानी पीने से हार्ट अटैक का मसला हो सकता है। दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा रोज़ाना चबाने से बढ़ा हुआ पेट कम हो जाता है। जोड़ों और पट्ठों का दर्द ख़त्म करने के लिए रोज़ाना 3 हफ्ते तक सुबह के वक्त 5 बादाम खाएं। नहार मुँह अदरक वाले पानी के अंदर एक नींबू निचोड़ कर पी लें, चर्बी गायब हो जाएगी और रंगत भी निखर जाएगी। कपड़ों पर अगर चाय गिर जाए फौरी तौर पर टैल्कम पाउडर छिड़क देने से चाय का रंग कपड़ों पर नहीं जमेगा। मछली खाने से बदन में खून नहीं जमता। अगर आप रोज़ाना एक गिलास अनार का जूस पिएं, आपकी जिल्द के कील मुहासे दाने ख़त्म हो जाएंगे, जिल्द जवान नज़र आएगी। पेशाब ज़्यादा देर तक रोकने से गुर्दे जल्दी ख़राब हो जाते हैं। दोपहर के वक्त प्याज के साथ रोटी खाने वाला बंदा जल्दी बूढ़ा नहीं होगा। बदन पर बुढ़ापा महसूस होने लगे तो रोज़ाना रात को अंजीर के 2 दाने शहद के साथ खाएं, जवानी वापस लौट आएगी। दालचीनी खून में शुगर की सतह को कंट्रोल करने, हाजमे को बेहतर बनाने, सर्दी के असरात को कम करने में मदद देती है। सोते वक्त आईब्रोज पर सरसों के तेल का मसाज करें, नज़र की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। दाल का सालन खाने के बाद दूध मत पियो, वरना पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। चेहरे पर कील मुहासे निकल आएँ तो कील मुहासों पर शहद का मसाज करो। जेब के अंदर लोहे की कोई भी चीज़ रखने से जादू असर नहीं करता। अगर आपके वाशरूम गंदे होंगे तो बहुत सी बीमारियां आपको घेर लेंगी। घुटनों के दर्द में अंजीर खाना बेहतरीन है। बाल गिरते हों, नीम के पत्तों के पानी से बाल धो लें, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। हर वक्त बदन का ठंडा रहना बदन में खून की कमी की अलामत है। शुगर के मरीज़ अफराद लोबिया की सब्ज़ी फ़ायदेमंद है। कद्दू का भी इस्तेमाल ज़्यादा करें। बैठकर खाना खाया करें, बदन की ताकत में इजाफा होगा। ज़्यादा चाय पीने वाले इंसान के दांत कमज़ोर हो जाते हैं। जिस्म के किसी भी हिस्से में दर्द हो, अजवाइन पानी के साथ खा लो। नींद कम लेना आपकी उम्र में कमी करता है। सफ़ेद नमक की बजाय काला नमक इस्तेमाल करना सेहत अता करता है। दोपहर को थोड़ी देर सोने से अक्ल बढ़ती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहे तो फल और सब्जियां खाया करें। 2 घंटे वॉक रोज़ाना कर लेने से आपकी ज़िंदगी बढ़ जाती है। रोज़ाना पैदल चलने से मोटापे का खदशा कम होता है। कड़वी चीज़ें खाने से सेहत अच्छी रहती है। नज़र की कमज़ोरी दूर करने के लिए रोज़ाना रात को सूरजमुखी के बीज खाएं। आंसू रोकने से सर दर्द, घबराहट और गुस्से की बीमारी पैदा होती है। जमाई रोकने से दिमाग में दर्द पैदा होता है। करेला शुगर के मरीज़ों के लिए फ़ायदेमंद है। रोज़ाना 1 चम्मच करेले का जूस शुगर को कम करता है। क्या आप जानते हैं ऊँटनी के दूध से दही नहीं जमा जा सकता? इसमें भेड़, बकरी, भैंस का दूध शामिल किया जाए। सांस की तकलीफ़, एलर्जी के लिए अदरक की चाय मुफीद है। सिरी और पाए दिमागी ताकत के लिए बेहतरीन ग़िज़ा है। ये इंसानी सेहत के लिए भी मुफीद है, इससे जिस्म को ताकत मिलती है। शाम को गोभी खाने से बादीपन बढ़ता है। अदरक का ज़्यादा इस्तेमाल सीने में जलन और तेज़ाबियत का बाइस बनता है। लिपस्टिक के इस्तेमाल से होंठ काले हो जाते हैं। जैतून का तेल और ग्लिसरीन मिलाकर रात को सोने से पहले लगाई जाए तो होंठों का कालापन ख़त्म हो जाएगा। मेथी सेहत के लिए बहुत मुफीद चीज़ है। मोटी औरत रोज़ाना 3 चीज़ें खाए, 1 हफ्ते में दुबली हो जाएगी। नींबू, अजवाइन और खुश्क मेवाजात। बिला नागा खाए, रात को आसमान की तरफ देखने से दिमाग को ताकत मिलती है। रोज़ाना सुबह उठकर गुलाब की महक सूंघने से इंसान का दिमाग तेज़ होता है। एक तहकीक के मुताबिक रोज़ाना शहद के साथ चुटकी दालचीनी का पाउडर इस्तेमाल करने से हड्डियों का दर्द में कमी वाक़या होती है। पुदीने का इस्तेमाल करें। पुदीने के इस्तेमाल से ना सिर्फ मतली और सर दर्द का खात्मा होता है, बल्कि ये सीने की जकड़न, हलक, फेफड़ों की सोजिश को भी दूर करता है। चने की दाल में सौंफ मिलाकर खाने से जवानी हमेशा कायम रहती है। सुबह को गर्दन पर जैतून के तेल की मालिश करने से गला नहीं बैठता। वज़न में इजाफा हो रहा है, सूखी रोटी खाओ। रोटी चबाकर खाने से कमर में दर्द नहीं होगा। खाने के बाद थोड़ी सी मीठी चीज़ें चख लेने से आप जल्दी बूढ़े नहीं होंगे। आबे ज़मज़म को देखने से नज़र तेज़ होती है। वज़न कम करने के लिए 1 उबला हुआ अंडा खाएं। मैदे में ज़ख्म है, 1 लौंग पानी के साथ निगल लें।
بنے ہوئے چنے کھانے سے بڑھا ہوا کیسٹرول کم ہوتا ہے، جسم کی کمزوری دور ہونے لگتی ہے۔ اگر کھانا کھانے سے پہلے 2 چمچ شہد میں تھوڑی سی دال چینی ڈال کر کھائی جائے، کھانا جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ اگر پیٹ بھر کر بھی کھایا جائے تب بھی اس کو ہضم کر دیتا ہے۔ اس سے موٹاپا بھی دور ہوتا ہے اور جسم بھی فٹ رہتا ہے۔ خالی پیٹ بھگوئے ہوئے اخروٹ کھانے سے بال لمبے اور گھنے ہو جاتے ہیں، دانت بھی مضبوط ہوتے ہیں۔ صبح ناشتے میں 2 انجیر کھانے سے لکوریا جڑ سے ختم ہو جاتا ہے۔ جو لوگ بائیں جانب زیادہ سنتے ہیں، ان کو دل کی بیماری کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ پالک کے پتوں کا رس آنکھوں پر لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ کاجو روزانہ استعمال کرنے سے شوگر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہیں۔ صبح اٹھتے ہی گھر کی صفائی کریں، آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ اونٹنی کا دودھ پینے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ ناک پر تیل لگا کر مساج کرنے سے ڈپریشن کم ہو جاتا ہے۔ جن کو نظر کی کمزوری ہو وہ آم کھائیں۔ آڑو کھانے سے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ حرام جانور گھر میں لانے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ خالی پیٹ اخروٹ کھانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ جو خالی پیٹ ادرک کھاتا ہے ہمیشہ جوان نظر آتا ہے۔ رات کو کھجور کھایا کرو، ہڈیاں کمزور نہیں ہوں گی۔ چہرے پر پیاز کا عرق لگانے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ بکری کا دودھ پینے سے جتنا چاہو دن میں کام کرو، جسم کو تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ ماش کی دال جتنی زیادہ استعمال کرو گے، شوگر سے بچے رہو گے۔ کینسر والے مریض پھلوں میں صرف لال پھل استعمال کیا کریں۔ جو عورتیں گھر میں چکوترے کی سبزی زیادہ بناتی ہیں، ان کے منہ پر جوڑیاں نہیں پڑتیں۔ پانی میں سنترے کا بیج ڈال کر پی لو، توند کی چربی 6 دن میں پانی کی طرح بہہ جائے گی۔ جو عورتیں حاملہ نہ ہو رہی ہوں، انڈے کو پیاز کے ساتھ زیتون کے تیل میں پکا کر کھائیں، حاملہ ہو جائیں گی۔ اگر نیند نہ آئے، ایک سرخ ٹماٹر کو کاٹ کر چینی چھڑک کر کھانے سے بے خوابی دور ہوتی ہے۔ ہڑ کھانے کے بعد گڑ کھانے سے کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے۔ میٹھا زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ روزانہ صبح نہار منہ نہانے سے انسان صحت مند رہتا ہے۔ اللہ کے لیے وقت نکالو، اللہ تمہاری زندگی سے برا وقت نکال دے گا۔ اگر اچانک پیٹ میں درد ہو تو گرم پانی میں نمک ڈال کر پی لو۔ جو عورتیں اپنے بال کالے لمبے گھنے کرنا چاہتی ہیں، ناریل کا تیل بالوں میں لگائیں، بال کبھی کمزور نہیں ہوں گے۔ مولی کا رس پینے سے پتے کی پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھانے سے شوگر کا مرض ختم ہوتا ہے۔ پانی میں عرق گلاب ملا کر پی لو، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ رات کو دودھ پی کر سونے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ آلو بخارا کھانے سے معدے کی تیزابیت اور جلن دور ہوگی۔ گنڈیریاں چوسنے سے مسوڑھے مضبوط ہوتے ہیں، دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ کھانے کے اندر بادیان کا پھول استعمال کرو، یہ بدن کی جلد کو ٹائٹ رکھتا ہے۔ پان کے پتوں پر سرسوں کا تیل لگا کر گھٹنوں پر باندھ لو، گھٹنوں کا درد غائب ہو جائے گا۔ چہرے کی جلد لٹک جائے یا جھریاں آ جائیں، انار کا استعمال فائدہ مند ہے۔ اگر چہرے پر بڑھاپا دکھائی دینے لگے، 3 چیزیں ضرور استعمال کرو، دوبارہ چہرہ جوان نظر آنے لگے گا: انار کا جوس، زیتون کا تیل اور مچھلی کھائیں۔ گلابی رنگ کا امرود جو اندر سے گلابی اور باہر سے سبز ہوتا ہے، سانولی عورت کھا لے، اس کا چہرہ دودھ جیسا سفید ہو جائے گا۔ کالے نمک والا پانی استعمال کرنے والے انسان کا گلا کبھی خراب نہیں ہوتا۔ نہانے سے قبل ناف میں زیتون کا تیل لگایا کریں، اس سے بدن سے میل اور بدبو جلدی نہیں آئے گی۔ کیا آپ کو معلوم ہے ہمارے معدے میں موجود نمک کا تیزاب اس قدر تیز ہوتا ہے کہ وہ سٹیل کو بھی گلا سکتا ہے۔ آلو کا رس بالوں میں لگانے سے بال چمکدار اور مضبوط ہوتے ہیں۔ پیٹ لٹک جائے یا موٹاپا آنے لگے، کھیرے کا تیل ناف میں ڈالو، پیٹ چند دنوں میں اندر چلا جائے گا۔ سرکہ سبزیوں اور پھلوں کے اندر کیڑوں اور کیڑے مار ادویات کے اثر کو ختم کرتا ہے۔ چہرے کے داغ دھبے دور کرنے کے لیے ٹماٹر کاٹ کر داغوں پر لگا لیں۔ کیکر کی مسواک دانتوں پر رگڑنے سے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا، مسلز مضبوط ہوتے ہیں۔ زیادہ نمکین کھانا کھانے سے پیاس زیادہ لگتی ہے۔ مچھلی کے تیل کے اندر جوڑوں کے درد سے نجات دینے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ کہکہ زور سے لگانے سے دل کی نالیاں وال بند ہونے کا خدشہ ہے۔ درختوں اور پودوں کے پاس رہنے سے چہرے کی جلد بوڑھی نہیں ہوگی۔ دائیں جانب منہ کر کے لیٹنے سے آپ بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ لوہے کا ٹکڑا سرہانے رکھ کر سونے سے زہریلے کیڑے پاس نہیں آتے۔ صبح خالی پیٹ پھلوں کا رس پینے سے گردے صاف رہتے ہیں۔ کالے زیرے کے تیل سے بدن کی مالش کرنے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ جن لوگوں کو اچانک بخار ہو، ان کو میتھی کا پانی پلانے سے آرام آ جاتا ہے۔ بینگن کا سالن استعمال کرنے سے انسان کا دل طاقتور رہتا ہے۔ سبزی کو زیادہ دیر تک محفوظ رکھنا ہے تو ادرک والے پانی سے سبزی کو دھو لیں۔ سبزیاں کئی دن تک خراب نہیں ہوں گی۔ لکوہ اور فالج کے مریض کالے تیتر کی یخنی 10 دن پلائیں، مریض بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔
ملٹھی کو دودھ کے ساتھ کھا لینے سے مردانہ طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی جوانی کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، آنکھ کھلتے ہی نیم گرم پانی میں کھجور کا دانہ بھگو کر منہ میں ڈال لیں۔ چہرے پر رات کو مکھن لگانے سے چہرے کی جلد نکھر جاتی ہے۔ کالی مرچ کو دودھ کے ساتھ کھانے سے بندہ ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ معدے کی گرمی سے جان چھڑوانی ہے، سونف والا پانی پی لیا کریں۔ چہرے کی جھریوں سے پاک کرنا ہے، سورج مکھی کا تیل لگائیں۔ پٹھوں میں درد ہو یا کھچاؤ رہتا ہو، 6 دانے انجیر کے زیتون کے تیل میں بھگو کر صبح دوپہر شام آرام سے چبا چبا کر کھائیں۔ پٹھوں میں درد کھچاؤ ختم ہو جائے گا۔ نہار منہ دہی کھانے سے یادداشت بڑھتی ہے۔ سفید آٹے کی روٹی استعمال کرنے سے معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ گندم کے آٹے کی روٹی استعمال کرنے سے معدہ مضبوط رہتا ہے۔ نہار منہ ایک لہسن پانی کے ساتھ نگل لو، معدے کی گیس تیزابیت کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آنکھوں میں درد ہو یا نظر کمزور ہو، مریض کو چاہیے لمبا سجدہ کرے۔ چہرے کی جھریوں کو دور کرنے کے لیے لیمبو کا رس استعمال کریں۔ قیامت کی نشانی ہے کہ مرد حضرات عورتوں والا فیشن اپنائیں گے۔ خالی پیٹ پانی پینے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ جیتنے کا مزہ تب آتا ہے جب ساری دنیا تمہارے ہارنے کا انتظار کرے اور تمہارا رب تمہیں کامیاب کر دے۔ کچا لہسن، کچا پیاز کھانے سے منہ کی بدبو آنے لگتی ہے۔ ادرک کا ٹکڑا چبانے سے یہ بدبو ختم ہو جائے گی۔ زیتون کا تیل دودھ میں ڈال کر پینے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ بکرے کا گوشت کھاؤ، بوڑھے بھی جوان ہو جائیں گے۔ ان لوگوں کے گردوں کی بیماری زیادہ ہوتی ہے جو رات کو پیشاب کر کے نہیں سوتے۔ عورت بیٹھ کر جھاڑو لگائے، گھٹنوں میں کبھی درد نہیں ہوگا۔ ہفتے میں ایک بار ناریل کا پانی پینے سے پورا جسم گورا ہو جاتا ہے۔ 100 سال تک جوان رہنا ہے، رات کو اسمگول کا چھلکا دودھ میں ڈال کر پی لو۔ ہمیشہ کے لیے کھانسی کو ختم کرنا ہے، شہد میں کالی مرچ ڈال کر چاٹ لو۔ جو خالی پیٹ ادرک کا رس پیتا ہے، اس کا چہرہ جوان رہتا ہے۔ نزلہ زکام سے جان نہ چھوٹے، بنے ہوئے چنے کھاؤ۔ آلو کا ابلا ہوا پانی سر پر لگاؤ، بال کبھی سفید نہیں ہوں گے۔ صورت واقعہ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد پڑھنے سے گھر میں غربت نہیں آتی۔ جس گھر میں گلاب کا پودا موجود ہو وہاں خوشیاں آتی ہیں۔ جن کو خون کی کمی ہو وہ سرخ شلجم کھائیں۔ رات کی روشنی کے لیے ہمیشہ سفید بلب کا استعمال کریں، دوسرے بلب کا استعمال آپ کی بینائی کو کمزور کر دیتا ہے۔ جن لوگوں کو ہمیشہ قبض کی شکایت ہو وہ بینگن کی سبزی پکا کر کھائیں۔ روزانہ 4 کھجوریں کھانے سے کمزوری سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ اپنا وزن بڑھانا چاہتے ہیں، کم از کم 5 کھجوریں کھائیں، اوپر سے نیم گرم دودھ پی لیں۔ یاد رکھیں ملک شیک نہیں بنانا۔ کمزور ہاضمے والے افراد کیلا کھانے سے گریز کریں۔ گفتگو ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے انسان لوگوں کے دلوں میں اتر جاتا ہے یا لوگوں کے دل سے اٹھ جاتا ہے۔ دوپہر کے وقت 1 گھنٹے کی نیند دماغی امراض سے تحفظ دیتی ہے، دماغی صلاحیت کو بھی بڑھا دیتی ہے۔ شادی میں بندش رکاوٹ ہو تو نماز عشاء کے بعد سورۃ واقعہ 11 بار، درود شریف اور 1 مرتبہ سورۃ مریم کی تلاوت کریں۔ مقصد پورا ہونے تک یہ عمل جاری رکھیں۔ مسواک کرنے سے کبھی منہ کا کینسر نہیں ہوگا۔ کھانے کے بعد پانی نہ پینے سے جوانی دیر تک قائم رہتی ہے۔ جو خالی پیٹ ادرک کا رس پیتا ہے وہ بوڑھا بھی ہو جائے چہرہ جوان رہتا ہے۔ رات کو آنکھوں پر تیل لگا کر سونے سے آنکھ صبح جلدی کھل جاتی ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ 3 چیزیں کھا لینے سے آدمی کی ذہنی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ دودھ کے ساتھ بادام، رات سوتے وقت زیرہ کھانا، سبز چائے کے ساتھ سونف۔ رات کے وقت کلونجی کے چند دانے زبان کے نیچے رکھنے سے وزن تیزی سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ پانی میں ناریل کے تیل کے چند قطرے اور نیم کے پتے ڈال کر نہا لو، بوڑھے بھی ہو جاؤ، جسم کے کسی بھی حصے پر خارش نہیں ہوگی۔ جو اور باجرے کی روٹی کھانے سے انسان ہمیشہ جوان نظر آتا ہے۔ ہری سبزیاں مثلاً مٹر، مولی، ساگ اور سلاد کے پتے کے استعمال سے ڈپریشن کے مرض سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ موٹاپے کو کم کرنا ہے، نیم گرم پانی میں لیمبو کا رس اور سفید زیرہ ملا کر پی لیں۔ سونف کا استعمال کرنے سے سانس کی نالیاں صاف ہو جاتی ہیں۔ جو کھانے سے بعد فوری سو جاتا ہے اس کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ لوکی کا رس پینے سے دمہ کی بیماری دور ہوتی ہے۔ دانت کو کیڑا لگ جائے، منہ میں ناریل کا پانی اور لیمبو کا پانی ڈال کر گھماؤ، دانت کا کیڑا فوری طور پر ختم ہو جائے گا۔ خواب کے اندر نکاح کرنا مال و دولت ملنے کی علامت ہے۔ نیم گرم پانی میں شہد شامل کر کے پی لو، گردوں کی بیماری نہیں لگتی۔ اگر آپ کو تھکاوٹ محسوس ہو، تھوڑا سا گڑ کھائیں، آپ کو انرجی کو بڑھائے گا۔ رات کو دودھ پی کر فوری سو جانے سے دودھ ہضم نہیں ہوتا۔ فالسے کا رس پینے سے معدہ ٹھیک رہتا ہے۔ بھنڈی کھانے سے جگر اچھا رہتا ہے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے مرگی کا دورہ پڑتا ہے۔ زیادہ محنت کرنے والے انسان کو شکرقندی کا استعمال کرنا چاہیے۔ شکرقندی کھانے کے بعد پانی یا کوئی بھی مشروب نہیں پینا چاہیے۔ اگر ہمارا پیٹ خراب ہو جائے تو ہمیں بہت سی بیماریوں میں مبتلا کر سکتا ہے۔ بھوک کی کمی اور قوت حافظہ کو بڑھانے کے لیے املی کی چٹنی بنا کر استعمال کریں۔
नाखून काटने के बाद, गुस्ल करने के बाद अंगूठों पर सरसों का तेल या जैतून का तेल लगाने से 100 साल तक नज़र कमज़ोर नहीं होगी। नाजरीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम कमेंट में ज़रूर टाइप करें। अल्लाह ताला आपकी हर हाजत पूरी करे, आमीन सुम आमीन। नहार मुँह खुश्क आलू बुखारा चूस लो, 70 साल तक मोटापा करीब नहीं आएगा और ना ही खून की कमी होगी। अगर आवाज़ बैठ जाए, गुड़ डालकर चावल खाएं। दांतों का काम आंतों से मत लो, यानी खाना खाते वक्त हर नवाले को कम से कम 33 बार ज़रूर चबाया करो। कीकड़ की लकड़ी की मसवाक करने से वहम की बीमारी दूर होती है। मलट्ठी और गुड़ मिलाकर खाने से बुढ़ापे में हाथ पांव नहीं कांपते। खड़े होकर हारिश करने से हारिश बढ़ जाती है। खड़े होकर दूध पीने से हड्डियां कमज़ोर होती हैं। रात की रानी के फूल की खुशबू सूंघने से जिस्म की थकावट ख़त्म हो जाती है। पेशाब के इन्फेक्शन में फालसे का जूस पिया करें। नहार मुँह खीरा खाएं, मोटापा कम हो जाएगा। नहाते वक्त पानी में अगर नारियल का तेल डाला जाए, पूरा जिस्म की जिल्द मुलायम और चमकदार हो जाती है। जो ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार रहती हैं, इनको चाहिए कि अपने गुनाहों की तौबा करें, क्योंकि इंसान के सबसे ज़्यादा मुसीबतें इंसान के अपने गुनाहों की वजह से आती हैं। मूली का रस धुंधलापन, जाला, मोतिया वगैरह को शिफा देकर नज़र को तेज़ करता है। रोज़ाना एक केला खाने से ज़हनी दबाव और इंसान का गुस्सा ख़त्म हो जाता है। सुबह उठकर घास पर चलने से डिप्रेशन से निजात मिलती है। अगर आप चूहों से तंग आ चुके हैं, चूहों के बिल के पास अंडे का खाली होल रख तो चूहे खुद ब खुद भाग जाएंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी अपने अच्छे अखलाक की वजह से उन लोगों का मर्तबा पा लेता है जो रात को इबादत करते हैं और दिन को रोज़े रखते हैं। नहार मुँह दूध पिया करो, 80 साल तक बुढ़ापा करीब नहीं आएगा। हमेशा जवानी चाहते हो, रोज़ाना रात को इसमगोल का छिलका दूध में डालकर पी लो। निकाह से पहले लड़की को देख लेना सुन्नत है। जिसने औरत को देखे बगैर निकाह किया, इसका अंजाम गम और परेशानी है। चेहरे को पानी से गीला कर फटकड़ी का मसाज करने से दाने ख़त्म हो जाते हैं। अगर हाथ जल जाए, फ़ौरन सरसों का तेल लगाएं, छाले नहीं पड़ेंगे। बहुत ज़्यादा टेंशन लेना इंसान के मैदे को ख़त्म कर देता है। अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। जिनको पेशाब के बाद कतरे आते हैं, वो भुने हुए चने और काले तिलों को दूध में मिलाकर पिया करें, कतरे आना बंद हो जाएंगे। रोटी का लुकमा खाते वक्त अगर रोटी में बाल निकल आए, समझ जो बहुत जल्द रिज़्क की बारिश होने वाली है। जो औरतें दौरान हमल खट्टी चीज़ें खाती हैं, इनकी औलाद तेज़ और चालाक होती है। आबे ज़मज़म हर बीमारी का इलाज है। अनार में जन्नत के पानी का एक कतरा होता है। शिफा के 2 मज़र हैं, शहद और कुरान पाक। जैतून के तेल में 70 बीमारियों का इलाज है। जिस घर में खजूर हो, वो घर वाले कभी भूखे नहीं रहेंगे। अज़ान का एक लफ्ज़ सुनकर दोहराएं, नामा अमाल में 2 लाख नेकियां लिख दी जाती हैं। जो कोई इसको दूसरों को बताएगा, इसके नामा अमाल में 30 लाख नेकियां लिखी जाती हैं। क़यामत के दिन इंसान की एक एक नेकी को तरसेगा। अगर रोज़ाना 3 से 4 मरतबा अपनी बीवी की इज़हार मोहब्बत किया जाए, तो औरत डिप्रेशन का शिकार नहीं हो सकती। अजवा खजूर जन्नत का फल है, इसको खाने से जुनून और पागलपन दूर होता है। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।